अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम रोहिया 10 के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान यासी। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से हैं, दुआ होंगे और दुआ है कि आज का रोज़ आपका एक अच्छे अंदाज में गुजरे, खूबसूरत अंदाज में गुजरे और उसके साथ साथ आज के रोज़ भी दरूद पाक कसरत से पढ़ते रहें ताकि आप पर रहमतें, फजीलतें और बरकतें नाज़िल हों। और उसके साथ साथ जिस तरह आज हम अपने प्रोग्राम में बात करते हैं, मुख्तलिफ अमूर पे बात करते हैं, हमारे साथ मेहमान होते हैं सुबह सवेरे और हम उनसे डिस्कशन करते हैं। उससे जानने से पहले एक चीज़ आपको बताते चलें कि इखलाकियात के हवाले से बार बार हुक्म दिया गया कि इखलाक अच्छे होने चाहिए। हमारे जो अल्फाज हैं, हमारे जो रवैये हैं, हम जो हमारा जो घर का माहौल होता है, बाहर का माहौल होता है, उसके बारे में बार बार इस्लाम ने भी ताकीद की है कि हमें खूबसूरत इखलाक का मालिक होना चाहिए। एक बदकिस्मती है कि आजकल महंगाई ज़्यादा है और लोग परेशान दिखाई देते हैं, तो उस वजह से लोग गुस्से में भी नज़र आते हैं, परेशान भी नज़र आते हैं। तो इसमें हम सब की ज़िम्मेदारी बनती है कि हम एक दूसरे का ख्याल करें। अगर कोई नाराज़ भी है, कोई गुस्से में भी है, कोई परेशान भी है, अगर कोई वो बात कह भी देता है तो हमें उसको ज़्यादा फील नहीं करना चाहिए, क्योंकि आजकल हर शहरी, हर तबके फ़िक्र के लोग हमें किसी न किसी मामले में परेशान हाल दिखाई देते हैं। तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि हमें अपने इखलाक बेहतर से बेहतर बनाने चाहिए, क्योंकि इस्लाम ने इसका बार बार हुक्म दिया और ये भी कहा गया कि किसी भी इंसान का दिल दुखाना बहुत बड़ा गुनाह है। तो हमें इस तरह के अल्फाज नहीं अदा करने चाहिए जिससे किसी भी शख्स की, किसी भी इंसान की दिल आज़ारी हो। और उसके साथ साथ हमें अपने घर में जो हमारे बच्चे हैं उनके सामने जो डिस्कशन करनी चाहिए वो कम से कम पॉजिटिव डिस्कशन करनी चाहिए। हम अक्सर औकात देखते हैं कि बच्चों के सामने भी जब कोई इस तरह की गुफ्तगू हो रही होती है तो वो उसका इम्पैक्ट बच्चों पे भी होता है और वो फिर उन्हीं ख्यालात के साथ मार्केट में जाते हैं, स्कूल्स में जाते हैं, कॉलेजेस में जाते हैं। और हम ये भी कहते हैं कि हमारे नौजवान इस माशरे का, इस मुल्क का 64% हैं, तो 64% नौजवानों की तरबियत करना वालिदैन की भी ज़िम्मेदारी है, उस्ताज़ा की भी ज़िम्मेदारी है और माशरे की भी ज़िम्मेदारी है और तमाम तर जो माशरे के तबकात हैं उनकी ज़िम्मेदारी है। सियासी जमातों की भी यकीनन ज़िम्मेदारी है कि जो उनके फॉलोअर्स हैं, लीडरान का ये हक बनता है कि वो अपने कारकुनान का, अपने फॉलोअर्स का उनकी तरबियत करें। क्योंकि हर सियासी जमात आजकल सियासत की ज़्यादा डिस्कशन होती है तो वो दावा करते हैं कि हमारे पास करोड़ों लोग हैं, हमारे पास करोड़ों वोटर्स हैं। और हम देखते भी हैं कि जितनी भी मेन स्ट्रीम जमातें हैं वो हर बार इलेक्शन में 2 करोड़ 1.5 करोड़ वोट लेकर आती हैं, इक़्तिदार में आती हैं, तो उसके बाद भी वो इलेक्ट होती हैं। तो इतनी ज़्यादा नुमाइंदगी है हमारी सियासी लीडरशिप के पास, तो फिर उनकी ज़िम्मेदारी है कि वो अपने कारकुनान को ये भी तरबियत दें कि उन्होंने मजमूई तौर पर किस तरह से अपने आप को माशरे में प्रेजेंट करना है, किस तरह आप उसकी नुमाइंदगी करनी है। लेकिन एक बदकिस्मती है कि हमारे यहाँ एक रवैया चल गया है, कि रवायत चल गई है कि तनकीद करनी है, तनकीद बराए तनकीद करनी है। और उसके साथ साथ तो तनकीद में भी हमारे यहाँ इस तरह के उस पहलुओं को उजागर किया जाता है जो कि नहीं करने चाहिए। ज़ातियात पर की जाती है तनकीद, इंसान की हमारे यहाँ पर्सनल लाइफ पर तनकीद की जाती है। तो इन तरह के मामलात से हमें अवॉइड करना चाहिए और अगर हम पॉजिटिव तनकीद करें, माशरे की बेहतरी के लिए हम बात करें तो उससे काफ़ी ज़्यादा बेहतरी आ सकती है। ये चले बात होगी, हम ज़रा आपको अपने मेहमानों से तारुफ करा दें कि आज हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं उनसे जाने से पहले हम आपको फिर वही बात बता दें कि जिस तरह हमने प्रोग्राम का आगाज़ किया और कहा कि तनकीद होनी चाहिए, पॉजिटिव तनकीद होनी चाहिए, तरबियत होनी चाहिए। हम एजुकेशन के हवाले से भी बात करेंगे कि एजुकेशन किस तरह की होनी चाहिए। एजुकेट करना, शऊर देना, तालीम हासिल लोग करते हैं लेकिन शऊर नहीं मिल पाता, जिसकी वजह से मसाइल आते हैं। आजकल जो डिजिटल मीडिया चल रहा है उसकी वजह से भी प्रॉब्लम्स भी आ रहे हैं, लोग किताब से दूर होते जा रहे हैं। इस पर भी हम डिस्कस करेंगे। तो हमारे साथ जो हमारे मेहमान मौजूद हैं हम उनका आपसे तारुफ करा दें। हमारे साथ हमारी पहली मेहमान मौजूद हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर हैं गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज ऑफ होम इकोनॉमिक्स मुल्तान, असिस्टेंट प्रोफेसर हैं फरहा हबीबा। अस्सलाम वालेकुम मैडम, कैसी हैं आप? सबसे पहले आपको खुश आमदीद। थैंक यू सो मच। सुबह सवेरे आप हमारे शो में आई। आजकल मुल्तान का मौसम तो कल की निस्बत आज कुछ बेहतर नजर आया। कल मुल्तान में सर्दी थी, yesterday was foggy, that was much better। और आज कदरे बेहतर तो है, बट ये है कि अब गर्मी की आमद है। हाँ, इसको हमें कबूल पीरियड है एक्चुअली। इसको हमें कबूल करना होगा, क्योंकि हम अगर कहें कि यार मुल्तान में गर्मी क्यों आ रही है तो हम इसे रोक तो नहीं सकते। लेकिन हम जो हमारे यहाँ जो हमारी पहले
جو ایک قسم کی روٹین چل رہی تھی اس سے اب ہٹ کر ہمیں اب آنا ہوگا، اس موسم کے مطابق آنا ہوگا، تبھی ہم اس موسم کو بہتر طریقے سے انجوائے بھی کر سکتے ہیں اور اس کو گزار بھی سکتے ہیں۔ ان کے ساتھ ہمارے ساتھ دوسرے ہمارے مہمان موجود ہیں، جس طرح ہم روزانہ ٹاپ سٹوریز کو ڈسکس کرتے ہیں کہ ملتان میں کیا ہو رہا ہے اور کس طرح کے جو ڈیولپمنٹ کے کام ہو رہے ہیں یا ڈیولپمنٹ کے کام ہوئے ہیں تو کتنے پینڈنگ ہیں، کس طرح کے معاملات چل رہے ہیں، تو اس پر بات کرنے کے ہمارے ساتھ ہمارے سینئر رپورٹر موجود ہیں وسیم شہزاد۔ وسیم شہزاد، آپ کو بھی خوش آمدید۔ بہت شکریہ۔ کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ۔ صبح سویرے اور رات تک کام کرنا، پھر صبح سویرے آ کر ڈسکشن کرنا کیسا لگ رہا ہوتا ہے؟ یہ اس وقت زیادہ اچھا اس لیے لگ رہا ہے کیونکہ ملتان کا جو موسم ہے وہ کیجولی اگر روٹین کی بات کرتے چلیں تو وہ زیادہ تر جو ہے وہ گرم ہوتا ہے، اور ملتان ویسے بھی جانا جاتا ہے گرد گرما گریستان کے حوالے سے، لیکن اس وقت جو خنقِ مائل فضا ہے شہر ملتان کی باہر آتے ہوئے جو ایک ٹھنڈک کا احساس آپ کو دے رہی ہوتی ہے، تو اٹھنے کے پیسے جو ہے وہ کم از کم اس مہینے میں تو ہلکا پھلکا ٹھنڈک کا احساس ہونا چاہیے، کیونکہ مارچ میں اور اپریل میں نہیں ہونا۔ یہ ایک خوشگوار موسم ہے جو لمحات کو بھی یادگار بنانے کے لیے بہت ضروری ہے، اور اس موسم کے اندر بھی اگر کوئی اٹھ کے صبح سویرے جو ہے وہ پرندوں کی چہچہاہٹ اور شبنمی احساس اور اس طرح کی چیزوں کا اگر مزہ نہیں لیتا تو پھر میرے خیال سے اس کی قباحت۔ یقیناً جس طرح وسیم نے بتایا کہ جو صبح سویرے ایک خوبصورت ایک ٹھنڈی ہوا چل رہی ہوتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ پرندوں کی چہچہاہٹ ہوتی ہے، آپ باہر نکلیں، واک پہ جائیں اور موسم کو انجوائے کرنے کی کوشش کریں، نیچر کو انجوائے کریں، تو آپ بہتر فیل کریں گے۔ آپ صبح تک لیٹ اٹھیں اور اس کے بعد آپ جلدی سے تیار ہو کے دفتر میں جائیں تو پھر آپ نے وہاں پہ کام ہی کرنا ہے، تو آپ اپنے آپ کو ٹائم نہیں دے سکیں گے۔ تو کچھ ٹائم اپنے لیے بھی نکالا کریں تاکہ آپ کچھ بہتر فیل کریں، ورنہ آج کل لوگ ہر وقت بزی رہتے ہیں، اور میں تو جب بھی باہر جاتا ہوں پروگرام کر رہا ہوں تو لوگوں کے چہروں پر پریشانی دیکھتا ہوں۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ ایک تو وہی بات ہے کہ حکومت کی مہربانی ہے کہ انہوں نے اتنا مشکل بنا دیا ہے کہ عام آدمی اس کو اب ان حالات کو فیس کرنے کے لیے، ان حالات میں اپنے آپ کو سروائیو کرنے کے لیے مسلسل کام کرتا ہے، وہ اپنے لیے ٹائم نہیں نکال پاتا۔ لیکن کوشش کریں کچھ ٹائم اپنے لیے نکالیں تاکہ آپ بہتر فیل کر سکیں اور پھر آپ زیادہ کام کر سکیں، تاکہ آپ اپنی فیملی کا بھی خیال کرنا ہوتا ہے، آپ نے اپنا بھی خیال کرنا ہوتا ہے۔ تو کوشش کریں جو لوگ زیادہ جو اپنی فیملی کو دیکھ رہے ہیں وہ کچھ ٹائم اپنے لیے بھی نکالیں۔ ہم ذرا آتے ہیں اپنے مہمانوں کی طرف۔ میڈم، جس طرح ہم نے بات کی، آج ہم بات کریں گے کوالٹی ایجوکیشن کے حوالے سے، ٹیچر کے رول کے حوالے سے۔ ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ ہمارے یونیورسٹیز میں، کالجز میں اسٹوڈنٹس جو آتے ہیں تو وہ والا رجحان نظر نہیں آ رہا آج کل، کہ پہلے جو تھا کہ فوکس کرنا اسٹڈی پہ، ٹھیک ہے سیمسٹر سسٹم ہے، اس میں پیپر آ جانے ہیں، مڈ ٹرم میں انہوں نے کچھ نوٹس لینے ہیں، تو کوالٹی ایجوکیشن کے لیے ٹیچر کا رول کتنا ہے، اس پہ کتنا کام ہونے کی ضرورت ہے؟ بلال، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اب یہ جو دور جا رہا ہے نا، یہ ڈیجیٹل، ٹھیک ہے، اور لوگوں کے جو مزاج اور رویے ہیں وہ بھی ڈیجیٹلائز ہوتے جا رہے ہیں، بالکل ایسے ہی۔ تو پھر میرا خیال میں تعلیم جو ہے وہ اس سے مبرہ تو نہیں رہ سکتی۔ ہم نے بچوں کو ایپس بہت زیادہ انٹروڈیوس کروا دی ہیں، بہت زیادہ ان کو لنکس، یوٹیوب پہ جائیں تو آپ کو بے تحاشا ہر قسم کی، اگر آپ دیکھیں تو آپ کو ایجوکیشنل ویڈیوز ملتی ہیں۔ دیٹ از گڈ، آئی ڈونٹ سے کہ دے آر گوئنگ ٹو بی بیڈ، بٹ ایز یو سے کہ ایکسیسونیس آف ایوری تھنگ از گوئنگ ٹو بی ہارمفل۔ بالکل ایسے ہی ہے، ٹھیک ہے، دیر شوڈ بی اے سرٹن کائنڈ آف ماڈریشن، اور ہر جو ایجوکیشن ہوتی ہے نا اس میں جو آپ کا مین پلر ہوتا ہے نا، دیٹ از دا ٹیچر۔ ٹھیک ہے، ایک ٹیچر ہوتا ہے، ایک کتاب ہوتی ہے اور ایک اسٹوڈنٹ ہوتا ہے، یہ ٹرائنگل ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب وہ جو کتاب کی جگہ تھی دیٹ ہیز بیکم انٹو ا سافٹ، بالکل وہ سافٹ پہ چلا گیا، ایسے ہی ہے، گڈ جانا چاہیے۔ ٹھیک ہے، لیکن اب بچوں نے کیا کیا کہ بچوں کو جب ہم کچھ شیئر کرتے ہیں، کیونکہ ہمیں بھی یہی، جیسے ہم بیک سٹیج بات کر رہے تھے کہ میم اب بہت چینجنگز آ رہی ہیں تو کیا ہمیں اپنی ماڈیفیکیشنز نہیں کرنی چاہیے؟ نو ڈاؤٹ وی شوڈ ڈو دیٹ، بٹ اس کے اندر کوئی معیار، کوئی کوالٹی بھی تو آپ جانچیں نا۔ اس میں ہم نے کووڈ کے دنوں میں دیکھا کہ ہم پہلی بار شفٹ ہو رہے تھے ڈیجیٹل کی طرف۔ ایگزیکٹلی، پہلے ہمارے یہاں کنسپٹ نہیں تھا یونیورسٹیز میں کہ اس فورم کو یوز کیا جائے، اس میڈیم کو یوز کیا جائے۔ اس کا ایک چلیں پازیٹیو رخ بھی ہم دیکھ لیتے ہیں کہ ہمارے نوجوان ڈیجیٹل میڈیا کی طرف بھی ہے اور ایپس کو بھی یوز کرنا شروع کیا، انہیں یہ طریقہ کار بھی آ گیا۔ لیکن آپ وہی بات ہے کہ آپ سارے فوکس وہیں پہ رہ گئے، کتاب کی طرف اس طرف چلا گیا واپس۔ بلال، میں آپ کو بتاؤں کہ وی آر ٹوٹلی ریلائنگ آن دیٹ ناؤ۔ ہماری وہی بدقسمتی ہے کہ ہم جس چیز کے پیچھے لگتے ہیں اسی کے پیچھے لگ جاتے ہیں۔ میں یہ کہوں گی کہ بچوں کا شاید اتنا قصور نہیں ہے،
टीचर्स का मैं ज़्यादा इसको कसूरवार मानती हूँ, क्योंकि हम भी उस्तादों से पढ़ के आए हैं. आई एम द प्रोडक्ट ऑफ आई थिंक ग्रेट, और मैं कहीं ना कहीं अपने उस्तादों का रिफ्लेक्शन हूँ. लेकिन अगर आप आज के स्टूडेंट को देखें तो आई डोंट थिंक सो कि आप कह सकेंगे या वो बच्चा कल को कह सकेगा कि मेरे इस उस्ताद का किरदार, वो उसके मुंह पे ये जुमला होगा, सर तो हमें बस नोट्स शेयर कर देते थे, कहते थे कैंटीन से जाके खरीद ले, आपको मिल जाएंगे फोटोकॉपियर से, इसको याद कर ले और ये आपने करना है, ऑल दैट कंप्लीट. तो बात ये है कि उस्ताद उसके अंदर जो है वो जो फिक्री एक जज्बा पैदा करना था, जो उसके साथ रूहानी कनेक्शन पैदा करना था, वो तो लैक हो गया, बिल्कुल वो तो कोलैप्स हो गया. ठीक है, तो मैं ये कहना चाह रही हूँ कि ठीक है आप एक चीज को इंजेक्ट करें, बट ग्रेजुअली. आप एकदम से कहें कि हम वी हैव टू बिकम मॉडर्नाइज, तो ये मुमकिन नहीं है हमारे जैसे माशरे में. नहीं चाहिए. हाँ. होना भी नहीं चाहिए. एकदम आप हाइपोटेंसी देंगे एक बंदे को तो वो तो डेथ बेड पे चला जाएगा. डोंट इमेजिन कि वो जो है एकदम से सही होके बैठ जाएगा या इस तरह से. नो, उसके जो साइड इफेक्ट्स होंगे वो आपको फिर नजर आना शुरू हो जाते हैं. एक वो चीज भी हम देख रहे हैं अपनी यूनिवर्सिटीज में स्पेशली कि हमारा रिसर्च पर इतना काम ही नहीं हो रहा. हमारे स्टूडेंट्स बस पता होता है कि भाई रिसर्च हो जानी है, वो फिर वो कॉपी कर रहे होते हैं या फिर किसी से लिखवा रहे होते हैं. आई गॉट योर पॉइंट, आई गॉट योर पॉइंट बिलाल. दिस इज व्हाट आई एम सेइंग कि टीचर फिर कहाँ है, टीचर क्या कर रहा है, टीचर क्यों बैक स्टेज पे या बैक फुट पे जा रहा है. ठीक है, आप सारा काम जो है वो स्टूडेंट के सर पे थोप के एंड यू गेट रिलैक्स. अब क्या है, नंबर गेम चल रही है. क्या हमने बच्चों को सिर्फ नंबर गेम पे लगाना है? ठीक है, हमारी जो वैल्यूज हैं, जो एक कैरेक्टर की स्ट्रेंथ है, जो हम लेके आए आगे. ठीक है, आई थिंक आई एम गोइंग टू बी द लास्ट जनरेशन जो शायद ये विरसा पाल रही है. मैं शायद उनमें से हूँ जिन्होंने अपने माँ बाप से भी डरे, मार खाई. ठीक है, और आगे अब हम अपने बच्चों से डर रहे हैं कि हम उनको कुछ कह नहीं सकते. अपने स्टूडेंट्स से अब हमें डर लगता है. स्टूडेंट्स से जब भी हमारी बात होती है तो वो ये गिला करता है कि क्लास में सिखाया कुछ नहीं जाता, प्रैक्टिकल कुछ नहीं होता, बस कुछ नोट्स दे दिए जाते हैं या फिर कहा जाता है कि आप फलां ऐप से देख लीजिएगा, यूट्यूब से फलां लेक्चर देख लीजिएगा. तो ये जो ट्रेंड है कि हम प्रैक्टिकल अपने नौजवानों को, अपने स्टूडेंट्स को कुछ सिखाने को तैयार नहीं हैं, तो ये किस हद तक हमारे लिए और पूरे माशरे के लिए, अगर हम चाहते हैं कि हमारे पास से क्वालिटी के हवाले से काम हो, तो कितना खतरनाक हो जाएगा. क्योंकि अगर हम स्टूडेंट्स को वो डिग्री हासिल करके बाहर आ जाएं और उनके पास कोई स्किल भी ना हो, कोई इस तरह की चीजें ना हो, तो फिर किस तरह सर्व कर सकते हैं मार्केट को. आप इंट्रो में बड़ी मजे की बात कर रहे थे पॉलिटिशियंस के हवाले से कि उनके जो वर्कर्स हैं दे डोंट हैव एनी काइंड ऑफ कैरेक्टर, पेशेंस. ठीक है, तो एजुकेशन का तो बेसिक पर्पज यही है कि आपके अंदर कितनी स्ट्रेंथ है, कितनी पॉजिटिविटी वो जनरेट कर रहा है आपके अंदर, कितना ज्यादा आपके अंदर वो तब्दीली लेके आ रहा है. बिल्कुल ऐसे. अच्छा, हमारे यहाँ जब मैं वो पढ़ती थी ना छोटे होते, कि कहा जाता था, याद करवा दिया जाता था हदीस के आप माँ की गोद से लेकर तो आप लहद तक सिर्फ आप मतलब इल्म हासिल करें. अच्छा, हमारे ज़हन में इल्म ये होता था कि किताबें पढ़नी है, डिग्रियां मिलनी है, ऑल दैट स्टफ. तो मैं इंटेलेक्चुअल स्कॉलर्स को सुनती हूँ, मोटिवेशनल स्पीकर्स को मैं सुनती हूँ, फिर मैं उनको समझती हूँ कि वो कहना क्या चाह रहे हैं. तो एक मोटिवेशनल स्पीकर थे, ही वाज टेलिंग अबाउट कि ये जो फरमान है ना, इसके पीछे पूरी हिस्ट्री है. इट डजंट मीन कि यू हैव टू बिकम अ ग्रेजुएट, यू हैव टू बिकम एन इंजीनियर एंड डॉक्टर एंड दैट इज द कंप्लीट एजुकेशन. नो, एजुकेशन इज गोइंग टू बी अ कंप्लीट पैकेज फॉर यू. बिल्कुल ऐसे. ठीक है, उसमें आपने जो है वो इंसानियत की मेराज को पहुंचना है. ठीक है, अब देखे बिलाल, हम इंसानियत की मेराज तक तो खैर नहीं पहुंच सकते, लेकिन हम हाँ करीब तो जा सकते हैं, कोशिश कर सकते हैं. अल्लाह ताला कहता है कि आप एक कदम बढ़ाओ, बंदे मेरी तरफ एक कदम बढ़ाओ, मैं 10 कदम तेरी तरफ आऊंगा. तो हमने वो एक कदम भी कहीं ना कहीं जो है वो हम खो गए हैं, भटक गए हैं. हाँ, यकीनन इस तरह के इश्यूज हैं और इस पर मजीद काम होने की ज़रूरत है. इसमें हमारे टीचर्स का भी रोल बनता है और उसके अलावा हमारे जो खुद स्टूडेंट्स हैं उनका भी इसमें किरदार बनता है कि हम एक बदकिस्मती, हमारे यहाँ एक पूरा ट्रेंड चल चुका है, काफ़ी अरसे से ही चल रहा है कि हम अपने आप पर गिला नहीं करते, हम दूसरे को इसका जिम्मेदार ठहराते हैं. स्टूडेंट्स जिम्मेदार ठहरा देते हैं टीचर्स को और टीचर्स आगे कह देते हैं कि हमारे स्टूडेंट्स आजकल ऐसे हैं. और हम गवर्नमेंट सेक्टर में जब भी स्कूल्स के हवाले से बात करते हैं तो हमारे साथ जब हम पूछते हैं अपने टीचर से कि गवर्नमेंट स्कूल के स्टूडेंट्स का रिजल्ट बेहतर क्यों नहीं होता, तो आगे से अक्सर ये जवाब आता है कि हमारे पास जो प्रोडक्ट आ रही है, जो हमारे पास स्टूडेंट्स आ रहे हैं, वो होते ही इस लेवल के हैं कि हम उनसे पूरे बोर्ड में पोजीशन नहीं दिलवा सकते.
تو ایک گلا جو کرنے کا والا ٹرینڈ چل چکا ہے ہمارے یہاں، اس کی وجہ سے بھی کافی زیادہ مسائل آ رہے ہیں. ہم سب کو اپنی اپنی ذمہ داری لینا ہوگی. جس طرح میڈم نے کہا کہ ٹیچرز کو بھی ذمہ داری لینا ہوگی کہ ہم اپنے بچوں کو کیا سکھا رہے ہیں، اور اسٹوڈنٹس کو بھی یقیناً ذمہ داری لینا ہوگی کہ وہ کیا سیکھ رہے ہیں اور کیا وہ سیکھنا چاہ رہے ہیں نہیں چاہ رہے. تو اس میں ہم گلا کرنے کے بجائے اپنے کو بہتر کرنا ہوگا، اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. ہم ذرا وسیم شہزاد کے پاس آتے ہیں، ان سے ڈسکشن کرتے ہیں کیونکہ تبادلوں کا سلسلہ جاری ہوا. جیسے نگران سیٹ اپ آیا تو ملتان میں اس کے بھی تبادلے ہوئے جو ساؤتھ پنجاب سیکٹریٹ میں تعینات کیے گئے تھے. ایجوکیشن کے حوالے سے بات ہو رہی ہے تو ذرا ہم ایجوکیشن کو لے کے چلتے ہیں. وسیم، یہاں پر جو ساؤتھ پنجاب کے حوالے سے سیکٹریٹ تھا، ایجوکیشن کے حوالے سے ڈاکٹر احتشام انور کا ٹرانسفر ہوا، ابھی تک وہاں پر کوئی تعیناتی ہو سکی یا نہیں ہو سکی؟ بلال، اس پہ آنے سے قبل جو ہے وہ میں محترمہ کی بات کو سیکنڈ جو ہے وہ کرنا چاہوں گا. انہوں نے جس پوائنٹ آف ویو جس کانٹیکسٹ کے اندر بات کی، بینگ اے اسٹوڈنٹ، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو جس لیول پر بات ہو رہی ہے، یہ ایف ایس سی لیول ہے یا یہ یونیورسٹی لیول ہے، یہ کالجز کے لیول ہے، جس پہ ہم آ کے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے چیزوں کو ماڈرنائز کر دیا ہے اور ہم ایپس کی سائٹ پر جو ہے وہ چلے گئے. لیکن جب ہم بیس کی بات کرتے ہیں تو جب تک بنیادی طور پر ہمارے بچے کی بیس جو ہے وہ مضبوط نہیں ہوگی، آپ کبھی بھی انٹر میں آ کر کالج لیول پر آ کر بچے سے وہ روحانی تعلق، وہ تسکین حاصل نہیں کر سکتے، نہ وہ دے سکتے جو آپ بیس میں دے سکتے ہیں. جس کی ہمارے پاس مثال جو ہے گریجولی جو ہمارے پرائمری سکول ہیں، جو ہمارے مڈل سکول ہیں، اس کے اندر وہاں تو استاد وہی ہے. وہاں سے جب جنریٹ پیدا ہو کے آگے آ رہی ہے تو اس کے دل میں وہ محبت کیوں پیدا نہیں ہو رہی؟ وہاں پہ آج بھی وہی کلچر چل رہا ہے، وہ لوگ بھی چینج نہیں ہونا چاہ رہے. وہ سلیبس جو اس دور میں پڑھایا جا رہا تھا وہ سلیبس آج بھی وہیں پہ پڑھایا جا رہا ہے. وہ تھیم آج بھی وہ ابھی تک پڑھائی جا رہی ہے، وہ آج تک پڑھا. ہم ورلڈ لیول پہ اپنے علم کو کمپیٹ نہیں کر پا رہے، دنیا ہمارے نالج کو نہیں مانتی. ہم اگر میں ایم فل کر کے کہیں پہ جاتا ہوں باہر اپلائی کرنے کے لیے تو میری ڈگری کی ویلیو نہیں ہے. ہم ورلڈ کو کمپیٹ نہیں. ہم ماسٹر کر رہے ہیں، ہم نے پاک اسٹڈی میں ماسٹر کر لیا، ہم نے اسلامیات میں ماسٹر کر لیا، پھر ہم 3 سے 4 ماسٹر کر کے کہہ رہے ہیں ہمیں جاب نہیں مل رہی. ہمارے پاس ٹیکنیکل ایجوکیشن کیا ہے؟ ہم ورلڈ کو کیا کمپیٹ جو ہے وہ کرنے کے لیے جا رہے ہیں؟ میڈم سے لیتے ہیں. میڈم، وسیم کا گلا ہے کہ ہمارے ہاں شروع سے ہی ایسا ٹرینڈ چل رہا ہے، تو بھی اسٹوڈنٹس میں یہ سمجھتا ہوں کہ استاد جو ہے وہ اگر آپ کو اس دور کے مطابق کوئی ایجوکیشن فراہم کر رہا ہے تو وہ ون وے ہوگا، وہ اپنے نالج کے مطابق بتا دے گا. ویریس سائٹ آپ کو ویریس قسم کا نالج ورلڈ وائڈ دے رہی ہوتی ہیں، تو میرا نہیں خیال ہم اسے ڈینائی کر سکتے. ہاں، جس تعلق، جس تسکین اور جس روحانیت کی بات ہم کر رہے ہیں وہ ہمیں بچپن سے بچوں میں پیدا کرنا ہوگا، اور وہ پرائمری کے ٹیچرز کو چینج ہونے کی ضرورت ہے. بلال، میں یہ کہوں گی کہ اس میں جو ہے سسٹم کا بھی بہت زیادہ قصور ہے. ظاہری سی بات ہے کہ وی آر دا پارٹ آف سسٹم، ٹھیک ہے، اینڈ سنگل پرسن کانٹ چینج اینی تھنگ. ہاں، اپنی جگہ پر رہ کر، ٹھیک ہے، اگر 90 پیپل جو ہیں دے آر ڈوئنگ دا سیم تھنگ، تو اگر 91 والا جو ہے وہ تھوڑا سا چینج کرتا ہے تو وہ اپنی جگہ ضرور بناتا ہے. میں ان کی بات سے ایگری بھی کرتی ہوں کہ اس لیول کے اوپر جو ہے اگر بیس اچھی بنا دی جائے تو آبویسلی وہ تو بنا بنایا پروڈکٹ آ جائے گا. لیکن میرا سوال پھر استادوں سے یہی ہے کہ آپ استاد ہیں، چاہے آپ کسی بھی لیول پہ ہیں، آئدر یو آر آن دا جونیئر لیول، آئدر یو آر آن دا ہائر لیول، آپ کے اندر وہ صلاحیت ہونی چاہیے کہ آپ بچے کے اندر وہ لا پیدا کریں، وہ دیا جلائیں اس کے اندر، کہ وہ الٹیمیٹلی، مطلب میری کوشش یہ ہوتی ہے اپنے طور پر کہ میرے بچے میرے سبجیکٹ سے محبت کریں. اور ہمارے یہاں ہماری یونیورسٹی میں بھی کچھ ٹیچرز تھے جو بچوں کو موٹیویٹ کرتے تھے، جو ہم کچھ بھی پازیٹیو کرتے تھے وہ تعریف کرتے تھے سب کے سامنے، تو ابھی تک ہمیں یاد ہیں. بلال، یہ بہت ضروری ہے، یہ بہت ضروری ہے. آپ نے ابھی بات کی کہ ہم بہت زیادہ تنقید پہ چلے گئے ہیں. سیم از دا کیس ود ایجوکیشنل سسٹم کہ تنقید بہت زیادہ ہوتی ہے. میں نے کل پی ٹی ایم کنڈکٹ کروائی. آپ یقین کریں کہ وہ جو بچی آئی ہوئی تھی اس کے اوپر 5 ٹیچرز جو تھے دے ور کرٹیسائزنگ. وہ ٹھیک کر رہے تھے اپنے طور پہ، شاید وہ ان کے اس میں نہیں اس طرح سے ایکسل کر رہی تھی، بٹ شی ہیز ایکسلڈ ان مائی سبجیکٹ، شی ہیز گاٹ دا ہائیسٹ مارکس ان دیٹ. اینڈ اور وہ بچی کافی روڈ بھی تھی، بدتمیز بھی تھی. لیکن میری ہمیشہ یہ کوشش ہوتی ہے کہ میں بچوں کو اپنے عمل کے ذریعے، ٹھیک ہے، اپنے اخلاق کے ذریعے ان کو ڈرا کے نہیں رکھنا، ان کے اندر تبدیلی لے کے آنی ہے. میرا پھر استاد بننے کا مقصد کیا ہے؟ وہ فوت ہو جاتا ہے مقصد. یقیناً ہم نے اپنے بچوں کو ڈرانا نہیں. ایک بدقسمتی ہے کہ
ہمارے مذہبی لوگ بھی بچوں کو ڈراتے ہیں, ہمارے ٹیچرز کے بھی اکثر والدین بھی بچوں کو ڈرا رہے ہوتے ہیں. اور جو ڈرانے والا کنسیپٹ شروع سے چلتا ہے, چاہے وہ مذہب کو جوائن کر رہا ہو, چاہے وہ معاشرے میں جا رہا ہو, چاہے وہ اسکول میں جا رہا ہو, چاہے مارکیٹ میں جا رہا ہو, تو جو ایک خوف ڈر ہم اپنے بچوں کو دے رہے ہوتے ہیں, اس کی وجہ سے بھی کافی زیادہ مسائل کریٹ ہوتے ہیں. اور اس کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ بچوں کے رویوں پر, ان کی گفتگو میں بھی چینج نظر آتی ہے. اور وہ پھر جب وہ اس لیول پہ پہنچیں تو پھر وہی باتیں سیم ٹو سیم آگے جا رہی ہوتی ہیں, اور پوری چین بن رہی ہوتی ہے. اگر ہم مارکیٹ میں اپنے بچوں کو, اپنے گھروں میں, اس کے علاوہ جو ہمارے مذہبی لوگ ہیں, ہمارے سیاسی لوگ ہیں, پازیٹیو گفتگو کریں, انہیں موٹیویٹ کریں, انہیں بتائیں کہ آپ یہ ایکٹ کریں گے تو اس سے آپ کی اتنی بہتر ہو جائیں گے, اس سے بہتری آئے گی, اس سے بہتری آئے گی, تو پھر وہ چین بنے گی, پورا معاشرہ بہتر ہوگا اور پازیٹیو ڈسکشن ہوگی, نہ کہ وہی کہ یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا. تو ہمیں اس کو بھی تبدیل کرنے کی کوشش کرنی ہوگی. وسیم, جس طرح ہم سیکٹریٹ کے حوالے سے بات کر رہے تھے, تو ذرا اس کے حوالے سے بتائیے گا کہ کیا چل رہا ہے. تو پھر جو ایجوکیشن, اس پہ ہم آئیں گے, لیکن بریک کا ٹائم ہو گیا ہے, تو بریک سے واپس آئیں گے تو ہم اس پہ مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. جس طرح ہم بات کر رہے تھے اپنے مہمانوں سے, مزید بھی ہم باتیں کریں گے, اور ہم کوالٹی ایجوکیشن کے حوالے سے بھی بات کریں گے, ڈیجیٹل میڈیا کے حوالے سے بھی بات کریں گے, اسٹوڈنٹس کی تربیت پہ بھی, اور اس کے علاوہ ٹیچر کا رول کے حوالے سے بھی ہم بات کریں. لیکن اس ساری باتوں سے پہلے, جس طرح ہم نے سٹارٹ میں بھی کہا تھا کہ ملتان کا جو موسم ہے وہ آج کل قدرے بہتر ہے, خوبصورت ہے, لیکن یہ چند ہفتوں کے لیے ہے, اس کے بعد شدید گرمی آ جائے گی. خیر ہے, ہم سب اب عادی ہو چکے ہیں, اور اس موسم کو بھی یقیناً ہم انجوائے کریں گے, ملتان کی گرمی کو بھی. لیکن آج ملتان کا موسم کیسا ہے, یہ جاننے کے لیے ہم جاتے ہیں اپنے سیگمنٹ ٹو ڈیز ویدر. ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر حسن ملک موجود ہیں, ذرا ان سے جانتے ہیں کہ وہ آج کیا موسم کا حال بتاتے ہیں. حسن, ذرا بتائیے گا آج ملتان میں موسم کیسا رہے گا؟ ہاں جی بلال, آج شہر اولیا ملتان کے اگر موسم کی بات کی جائے تو کل اور آج ملتان کا موسم قدرے سرد دکھائی دے رہا ہے. جاتی سردی واپس لوٹ آئی ہے, جاتی دھند واپس لوٹ آئی ہے. آج اگر ملتان کے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی بات کی جائے تو آج شہر اولیا کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 30 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے. کم سے کم درجہ حرارت کی بات کی جائے تو آج ملتان کا کم سے کم درجہ حرارت 14 ڈگری سینٹی گریڈ پر ریکارڈ کیا گیا ہے. ہوا میں نمی کے تناسب کو اگر دیکھا جائے تو آج ملتان میں ہوا میں نمی کا تناسب 88% تک ریکارڈ کیا گیا ہے. ایئر کوالٹی انڈیکس کی اگر بات کی جائے تو گزشتہ کئی دنوں کی طرح آج بھی ملتان کا ایئر کوالٹی انڈیکس قدرے آلودہ دکھائی دے رہا ہے. آج ملتان کا ایئر کوالٹی انڈیکس 155 پوائنٹس پر ریکارڈ کیا گیا ہے. اور دیکھا جائے کہ پاکستان کے فضائی آلودہ ترین شہروں کی لسٹ میں ملتان کی سٹینڈنگ کیا ہے, تو آج ملتان 6 نمبر پر سٹینڈ کر رہا ہے. دھند کے حوالے سے بات کی جائے, سردی کے حوالے سے بات کی جائے تو کل بھی ملتان میں کافی زیادہ علل صبح اور رات کے اوقات میں سردی کا راج دکھائی دے رہا تھا. آج بھی علل صبح ملتان میں کافی زیادہ سردی کا راج دکھائی دے رہا. دھند کے حوالے سے بات کی جائے تو رات گئے دھند میں شدت کی وجہ سے موٹر وے کو ہر قسم کے ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا تھا, اور حد نگاہ بہتر ہوتے ہی موٹر وے کو ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا ہے. اس وقت موٹر وے کو کھول دیا گیا ہے ٹریفک کے لیے, اور ہر قسم کی ٹریفک معمول کے مطابق رواں دواں ہے. اگر فلائٹ آپریشن کی بات کی جائے تو فلائٹ آپریشن بھی ویزیبلٹی کم ہونے کی وجہ سے معطل کر دیا گیا تھا. اب ویزیبلٹی بہتر ہے تو فلائٹ آپریشن بھی معمول کے مطابق جاری ہے. اسی طرح سے اگر آئندہ آنے والے دنوں کی بات کی جائے تو محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ پیش گوئی ظاہر کی جا رہی ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ملتان کا درجہ حرارت مزید بڑھنے کا امکان ہے, جس کی وجہ سے سردی کی شدت میں نمایاں کمی دیکھی جائے گی اور گرمی کی شدت میں نمایاں اضافہ دیکھنے کو آئے گا. محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ پیش گوئی بھی ظاہر کی جا رہی ہے کہ فروری کے اینڈ میں ملتان میں بارش کا امکان موجود ہے, اور مارچ کے سٹارٹ میں بھی بارش متوقع ہے. آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران کی بات کی جائے تو بلال محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ پیش گوئی ظاہر کی جا رہی ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملتان کا موسم خشک رہنے کا امکان ہے, اور آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران بارش کا بھی کوئی امکان موجود نہیں. جی بہت شکریہ حسن, آپ نے تفصیلیں آگاہ کیا. آئندہ 24 گھنٹوں میں تو امکان نہیں ہے, لیکن فروری کے اینڈ میں کہا جا رہا ہے کہ بارش کا امکان ہے, تو یہ کافی خوشائند بات ہے. شاید ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں, ذرا فاروق ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم فاروق. وعلیکم السلام, میاں فاروق قریشی بات کر رہا ہوں ملتان سے. کیسے ہیں؟ جی میاں صاحب کیسے ہیں, خیریت ہے؟
अल्हम्दुलिल्लाह। क्या सवाल पूछना चाहेंगे? वसीम शहजाद साहब साथ बैठे हैं आपके। जी बिल्कुल बैठे हैं। पता करना चाहूंगा कि जनूबी पंजाब का जो सूबा है ये नहीं बन पा रहा। कई सिर्फ जो भी पार्टी आती है, या जो भी पार्टी इक़्तिदार में आती है, तो वो सिर्फ यही जनूबी पंजाब के लोगों को बेवकूफ़ बनाया जाता है कि हम अब बना रहे हैं। लेकिन पार्लियामेंट में ना जनूबी पंजाब के लोगों की बात होती है, ना साउथ पंजाब के वाले से बात होती है। तो जनूबी पंजाब को करोड़ों रुपए के, अरबों रुपए के फंड तो दे जा रहे हैं, तो वो कहाँ लग रहे हैं? वसीम शहजाद साहब से पूछना चाह रहा हूं। जी, हम जानते हैं वसीम शहजाद वही बात कर रहे हैं कि साउथ पंजाब के हवाले से, सूबे के हवाले से बात की गई, फिर सेक्रेटरीट दिया गया, लेकिन वो भी काम नहीं कर रहा। ये फंड्स लग रहे हैं, नहीं लग रहे, इस पे जरा बताइएगा। देखिए, अगर ओवरऑल बात की जाए, जब से ये तहरीक मुकम्मल तौर पर आगाज़ हुई सुबह महाज से लेकर अब तक, तो इस सूबे के नाम पे बड़ा वोट जो है वो लिया गया। और रिसेंटली ये हमेशा हर इलेक्शन में लिया जाता है। हर इलेक्शन में। और रिसेंटली तहरीक इंसाफ ने जिस तरीके से ये दावा किया कि 100 दिनों के अंदर जो है वो हम सूबे को तख्लीक कर देंगे, लेकिन 100, 200, 300 और फिर कितना वक्त गुजर गया, नहीं जब मुकम्मल हुआ और जब पैरों तले ज़मीन निकलने लगी, तो फिर उन्होंने सेक्रेटरीट का लॉलीपॉप जो है वो हमें जनूबी पंजाब में दे दिया। एक ऐसा सेक्रेटरीट जिसके पास न फुल फ्लैज इख्तियारात हैं, ना सही तरीके से वो अपना हक जो है वो अदा कर पा रहा है, और वो भी ऐसा सेक्रेटरीट जिसको हमने 2 हिस्सों में बांटा हुआ है। आधे सेक्रेटरीट हमारे पास जो है वो मुल्तान में मौजूद है, आधे भावलपुर में मौजूद है, और कुछ जो है हमारे ऐसे नजरिया जरूरत इसी को हमारे यहाँ कहा जाता है कि नजरिया जरूरत में कुछ भी कर लो, और चाहे वो ग्राउंड रियलिटीज के मुताबिक हो या ना हो, लेकिन चलान है ना काम। मैं अगर ये कहूँ कि ये सेक्रेटरीट जो जनूबी पंजाब में फाइल कर रहा है ये खजाने पे बोझ है, तो ये बेजा ना होगा, क्योंकि आपने किसी चीज़ को फुल फ्लैज इख्तियार ही नहीं दिए। मेरा एक घर है, मेरी गैर मौजूदगी में अगर मैं आपको अपने घर के कुछ इख्तियारात दे देता हूँ, तो कितने दे दूंगा? मेन इख्तियारात मेरे पास ही हैं। आज भी ट्रांसफर पोस्टिंग सारी लाहौर से ही हो रही है, और जो अगर यहाँ से हो तो वो जो जिसकी ट्रांसफर चैलेंज हो जाती है, जाता है लाहौर में, वहां से करा के लाहौर से जाके फिर उसके बाद वो चैलेंज हो कि दोबारा। तो मुझे ये बताएं, अगर आपने सेक्रेटरीट को लेने के बाद फिर दोबारा ही तख्ते लाहौर के नीचे आके चक्कर काटने, तो भाई क्या फायदा इतने पैसे ज़ाया करने का? आपने 3.5 अरब रुपए की इमारत जो है वो यहाँ खड़ी की, आप भावलपुर के अंदर जो है वो सेक्रेटरीट को बनाने के लिए फाइल कर रहे हैं। आप डिफरेंट डिपार्टमेंट्स जो हैं, कुछ आपने प्राइवेट ले लिए हैं, कुछ आप जो है वो गवर्नमेंट लेवल पे आके काम कर रहे हैं। ट्रांसफ़र पोस्टिंग आप सही मायने में यहाँ से नहीं कर पा रहे। एसीएस के पास इतने इख्तियारात यहाँ पर नहीं है कि वो एसीएस के ट्रांसफ़र कर सके। अगर एसीएस के ट्रांसफ़र भी लाहौर से हो रहे हैं, तो जनूबी पंजाब सेक्रेटरीट तो फिर वाकई एक लॉलीपॉप है जो दिया गया है। जब तक सूबा नहीं बनेगा, फुल फ्लैज इख्तियारात नहीं मिलेंगे, तो हम तरक्की जो है इसकी महरूमियों का अजाला नहीं हो सकता। क्योंकि सेनेट की सीटें, यूनिट्स की बात की जाती है, सेनेट की सीटें आपके साथ यहाँ से वाबस्ता है, आपके सूबे के साथ। और इसके साथ साथ अगर मैं बात करता चलूँ कौमी असम्बली और नेशनल असम्बली की सीटें, वो सारी आपके साथ वाबस्ता है। और फिर एक बात की जाती है कि अगर ये जनूबी पंजाब के अंदर सूबा दे दिया गया तो शायद लिसानियात को हवा मिल जाएगी। तो मुझे ये बताएं कि जो आपने पंजाब को क्रिएट किया, जो सिंध को किया, जो आपने सरहद का नाम पकड़ के खैबर पख्तूनख्वा कर दिया, तो ये लिसानियात को हवा नहीं। तो आपने अगर जनूबी पंजाब को सूबा बनाना है तो फुल फ्लैज बनाए, नहीं बनाना तो फिर जाहिर बात है कि गवर्नमेंट तो वक्त के साथ साथ तब्दील होती रहेगी, लोग आएंगे, आवाम जो है वो घुंघरू पहन लेगी, जिंदाबाद और मुर्दाबाद के नारे लगेंगे, फिर नए वोट इख्तियार जो है वो कर लिए जाएंगे और हफ्सों की चीज़ें चलेंगी। कि हमारे यहाँ जो सियासी जमातें हैं वो मंशूर देती हैं, जब इलेक्शन में ऐलान करती हैं तो वो सुनने वाले होते हैं। बंदा कहता है कि यार इतने अच्छे नारे, 1 करोड़ नौकरियाँ, 50 लाख घर, 100 रोज़ में सूबा बना देंगे, 90 रोज़ में तब्दीली ले आएंगे, रोटी कपड़ा मकान दे देंगे और एशियन टाइगर बना देंगे। मियाँ साहब का नारा था। जब इक़्तिदार मिलता है तो कहते हैं खजाना खाली है, काम नहीं हो सकता, अवाम तावन करे, अवाम बर्दाश्त करे, टैक्सेस लगाएंगे, IMF के पास जाएंगे और अवाम हमारे साथ तावन करती रहे। और ये हर हुकूमत कहती है। मियाँ साहब जब आए थे तो उन्होंने एशियन टाइगर का नारा लगाया, जब हालात कहा खजाना खाली है। सरदारी साहब आए तो उन्होंने रोटी कपड़ा मकान का नारा लगाया और फिर कहा कि मुशर्रफ साहब सारा कुछ ख़त्म कर गए तो हमारे पास क्या है देने को। तो खान साहब आए तो उन्होंने कहा कि 90 रोज़ तब्दीली, लेकिन जब संभाला कहा कुछ भी नहीं है, खजाना खाली है। अभी जो इलेक्शन होगा तो उसमें जो भी सियासी जमात मैदान में आएगी वो तो पहले ही बता चुका है कि हमारे पास कुछ भी नहीं होगा। अब शायद जो 22 और 23 का जो इलेक्शन होगा, 23 का सॉरी, जो इलेक्शन होगा तो उसमें तो ये स्लोगन भी अब आवाम को नहीं मिलेंगे कि हम 90 रोज़ में तब्दीली ले आएंगे, क्योंकि अब तो कुछ है भी नहीं। बदकिस्मती है। हम जरा आते हैं अपने मेहमानों की जन्म। मैडम, जिस तरह हम बात कर रहे थे, हमने बात की क्वालिटी एजुकेशन के हवाले से, क्वालिटी एजुकेशन के साथ साथ स्टूडेंट्स की तरबियत के हवाले से भी काफ़ी काम होने की ज़रूरत है। हम अक्सर नौजवानों को डिप्रेशन, एंजाइटी का
शिकार होते हुए देख रहे हैं और नौजवान परेशान। हमारे साथ एक हमारी कॉलर आ गए हैं, इरफान। अस्सलाम वालेकुम इरफान। वालेकुम सलाम। जी इरफान साहब, क्या पूछना चाहेंगे? जी इरफान बात कर रहा हूँ कराची से। जी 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 मैं कह रहा था कि सर से सवाल था एजुकेशन के हवाले से आज बातचीत हो रही है। जी जी इसी हवाले से मैं पूछना चाहता हूँ कि हमारे पास इतना मतलब हम लोग जो है लिटरेसी में आगे की तरफ जा रहे हैं और इतना मतलब हमारे तरफ तालीम का रुझान भी बढ़ता जा रहा है। लोग डॉक्टर भी बन के निकल रहे हैं, इंजीनियर भी, और अदरवाइज और भी शोबाजात में जो है वो कामयाबी हासिल कर रहे हैं। लेकिन उसके बावजूद जो है हमारे जो माशरा है इसके अंदर तालीम का बड़ा मतलब अगर देखा जाए बहुत सी चीज़ों में जो है बड़ा फुकदान नजर आता है। इसकी क्या वजह है या तरबियत की वो है? जबकि मैंने ये भी देखा है कि जो इतना तालीम याफ्ता नहीं होते वो बड़े सलीके से बात कर रहे होते हैं, उनमें कोई तमीज़ होती है बात करने की। और मैं ये नहीं कह रहा कि तालीम याफ्ता लोग जो होते हैं वो गलत होते हैं, लेकिन एक बात बोल रहा हूँ कि ये कि जो है क्या इसकी वजह है कि इतना पढ़ने के बावजूद भी जो है लोग जो है हमारा माशरा जो है इतना तरक्की नहीं कर पाया। ठीक है इरफान साहब, हम इस पे डिस्कस करने लगे थे कि आपकी कॉल आ गई। मैडम वही बात की तरबियत का फुकदान हमें नजर आ रहा है और कॉलर भी ये कह रहे हैं कि अक्सर हमारी अच्छी बात है कि हमारे नौजवान एजुकेट हो रहे हैं, लेकिन तरबियत कहाँ रह गई है? बिलाल, मेरा फोकल पॉइंट ही यही है कि उस्ताद को आप डिमिनिश ना करें। उस्ताद का कनेक्शन जो है वो तालिब इल्म से मत ख़त्म करें, उसको डिजिटलाइज मत करें। हम इंसान हैं, हमारे अंदर रूह है, हमारे अंदर जज्बात है, हमारे अंदर ख्यालात हैं। उनको उभारने के लिए जो है वो फिजिकल टच। आप ये देखें, माँ जब बच्चे को पालती है तो वो जितना ज्यादा उसको अपनी गोद में रखेगी, अपने सीने से लगा के रखेगी, तो वो बच्चा जो उसको आउटपुट देगा और जो माँ को सुकून आएगा उससे, बिल्कुल ऐसे उसका आप कहीं से आप उसको के आपने देखा आजकल बच्चों को वो माएँ छोड़ देती हैं मोबाइल्स के ऊपर एंड ऑल दैट स्टफ। तो फिर बच्चे आपने देखे कितने इम्पेशेंट, कितने रिएक्शनरी, कितने एग्रेसिव। ठीक है, क्योंकि मोबाइल्स उनको यही उनके अंदर वो इंस्टिल कर रहा है। ठीक है, तो मैं बार बार यही चीज कहना चाह रही हूँ कि उस्ताद का किरदार मत खत्म करें, उस्ताद को मत लेथार्जिक करें। क्यों? क्योंकि वो नेशन बिल्डर है। ठीक है, और नेशन बिल्डर डजंट मीन कि वो मटेरियल्स आपको प्रोवाइड करेगा, वो आपको होल पैकेज प्रोवाइड करेगा, उसमें शोर भी होगा, सारा कुछ शामिल होगा, ईच एंड एवरीथिंग। और होना चाहिए। नहीं तो सवाल करें आप उस्ताद से कि आप यहाँ क्या कर रहे हैं, आपका क्या किरदार है। मैं बीइंग मतलब टीचर ये आपसे कह रही हूँ कि मेरे से आके सवाल करें कि मेरे बच्चे को आपने क्या सिखाया। मेरा बच्चा तो आगे जाने की बजाय पीछे जा रहा है। तो मैं ये कहती होती हूँ कि गलती बड़े करते हैं, ठीक है ना, छोटा कॉपी करता है। तो छोटे के ऊपर थप्पड़ लगा के आप सोच लेंगे कि वो सीधा हो जाएगा, आई डोंट थिंक सो। लेकिन इस पे काम होने की जरूरत है। हम इस पे मजीद बात करेंगे, ब्रेक का टाइम हो तो ब्रेक से वापस आएंगे तो यहीं से आगाज करेंगे। हमारे साथ रहेगा, मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। जिस तरह हम अपने प्रोग्राम में बात कर रहे थे एजुकेशन के हवाले से, हम ज़रा वसीम शहजाद के पास आते हैं, उनसे ज़रा जानने की कोशिश करते हैं। वो जो हमारा एक सवाल अभी तक रह गया था उसको दोबारा से शुरू करते हैं। वसीम, जो अभी सूरत हाल चल रही है सेक्रेटरीट के हवाले से और जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में ट्रांसफ़र पोस्टिंग हुई है, तो सेक्रेटरीज जो ट्रांसफ़र हुए हैं तो उनकी जगह कुछ तैनातियाँ हो सकी या नहीं हो सकी? पंजाब के अंदर तमाम सेक्टर्स जितने भी हैं सबके इस वक्त सर पर तलवार जो है वो लटकी हुई है, क्योंकि रिसेंटली डीसी और कमिश्नर हमने चेंज कर दिए हैं और इसके साथ साथ अब बारी है सेक्रेटरीज़ की। तो इसमें सबसे पहले जो हमारे चेंज हुए डॉक्टर एहतशाम अनवर हैं, जो सेक्रेटरी एजुकेशन भी रहे और उसके बाद उन्होंने अब स्कूल को जो है वो खासा तौर पर देखा। तो कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो उनके जाने के बाद क्या उस तमाम चीज़ों का हिस्सा डॉक्टर एहतशाम एजुकेशन को अच्छा चला रहे थे ना। कुछ चीज़ें ऐसी हैं, अब सोचा ये जा रहा है क्या उनके बाद जो नए सेक्रेटरी आएंगे जो अभी तक नहीं आए, क्या वो उन तमाम चीज़ों को लेकर साथ चलेंगे भी सही, या जिस तरह हर बंदे का एक अपना माइंड सेट होता है वो उसके मुताबिक चीज़ें चलाएगा। तो उसमें यह है कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो निसाब का हिस्सा बन चुकी हैं जिनको हम चाह कर भी तब्दील नहीं कर सकते, जिसके अंदर ग्रीन बुक
ان کی ایک انیشیٹو تھا جو کلائمیٹ چینج کے باعث ہم نے موسمیاتی تبدیلیوں پر ابھی ریسنٹلی ایک سیلاب بھگتا ہے، اس پر انہوں نے پودوں کی اہمیت کے اوپر جو ہے وہ روشنی ڈالتے ہوئے ایک کتاب جو ہے وہ وضع کی ہے، اور وہ کتاب جو ہے اب آپ کے کورس کا حصہ بن چکی ہے، پارٹ آف سلیبس ہے، تو یہ تو ہم کہہ ہی نہیں سکتے کہ وہ چینج ہو سکتی ہے۔ سیکنڈ تھنگ از دیٹ کہ جو ان کا کام ہے اس میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ انہیں 6 مہینے سال مل جاتے تو مزید بہتری آ سکتی تھی۔ ہم ٹرانسجینڈر جو اسکول ہے اس کا آغاز جو ہے وہ ملتان سے ہوا، اور وہ ورلڈ وائڈ آئیڈیا جو ہے وہ ڈسکس ہوا، اور اس وقت لاہور اور باقی اضلاع کے اندر جو ہے وہ باقی صوبوں میں اس کے اوپر جو ہے وہ کام ہو رہا ہے، وہ کریڈٹ بھی ان کو جاتا ہے۔ صبح نو اسکول کی اگر میں بات کرتا چلوں، ایک ایسا اسکول جو ہے وہ بنایا گیا، اس سے بڑھ کے مجھے سب سے زیادہ اچھا ان کا آئیڈیا لگا اسٹوڈنٹ کونسل کا تھا۔ ہاں بالکل، ایک شعور پیدا کرنا اسٹوڈنٹ کے اندر کہ ووٹ کیا ہے، ووٹ کی اہمیت کیا ہے، کیونکہ ریسنٹلی ہوتا یہ تھا کہ جب ہم چھوٹے تھے تو ہمارے گھروں کے اندر بھی اس طرح بات ہو رہی ہوتی تھی ووٹ سے ریلیٹڈ نا، تو ہمیں نہیں سمجھ آ رہی ہوتی تھی جمہوری معاشرے میں جب ووٹ کی اہمیت نہیں ہوگی، ووٹ کا شعور نہیں ہوگا، نوجوانوں کو نہیں پتا ہوگا، بچوں کو نہیں پتا ہوگا، والدین کو نہیں پتا ہوگا، تو پھر کس طرح سے ہم وہ جمہوری معاشرہ اس کو کہہ سکتے ہیں، وہ کس طرح سے کہلا سکتا ہے؟ جب وہاں سے ڈسکشن ہو گئی، اسٹوڈنٹ جو اس سوال سے کونسل بنائی گئی، وہاں پر بچوں کو یہ اس میں پارٹیسپیٹ کرایا گیا، تو یقیناً جب وہ بچے ان کے آئی ڈی کارڈ بنیں گے، جب ان کے پاس ووٹ کا رائٹ ہوگا تو وہ سوچ سمجھ کر دیں گے، کیونکہ وہ شروع سے ان کی تربیت چلی آ رہی تھی اسکول لیول سے، تو وہ پھر برادری کے نام پر نہیں دیں گے ووٹ، وہ زبان کی بات پر زبان پر نہیں دیں گے، وہ گلی محلے کی سولنگ، اور جو ہم اکثر اپنے ایم پی ایز ایم ایل اے سے تقاضا کرتے ہیں کہ یا وہ میں گلی پکی کرا دیں، کھمبا لگوا دیں، موٹر سائیکل تھانے سے چھڑوا دیں، اس بیس پہ پھر ووٹ نہیں دیے جائیں گے، پھر وہ یقیناً منشور پر ووٹ دیے جائیں گے، اور پھر وہ بچے جو آ جائیں گے مارکیٹ میں، جب ان کو ووٹ کا حق مل جائے گا تو وہ پھر اپنے نمائندے سے سوال بھی پوچھیں گے کہ بھائی جان جو وعدہ کیا تھا وہ کہاں چلا گیا، اس پہ کام ہونے کی ضرورت ہے۔ بیس پہ بہت اچھا انہوں نے کام کیا کہ بنیادی طور پر جو اگر ہم پرائمری کی سطح پر بھی دیکھیں تو وہاں بھی اسٹوڈنٹ کونسل جو ہے وہ متعارف ہوئی، اور پورا میکانزم وہی تھا جس طریقے سے ایک پراپر جو ہے وہ ووٹنگ کا سلسلہ ہوتا ہے، پریزائڈنگ آفیسرز اس طرح سے بنائے گئے، مطلب چھوٹے سے بچوں میں ہی پورا شعور جو ہے وہ پیدا کر دیا گیا۔ تو جنوبی پنجاب بھر کے اندر بیشتر اس طرح کام ہوئے ہیں۔ پنجاب میں ساؤتھ پنجاب میں یہ صرف ساؤتھ یہ انیشیٹو بھی صرف ساؤتھ پنجاب سے ہوا، صبح نو کا انیشیٹو جو ہے وہ بھی ساؤتھ پنجاب میں ہوا، جس کے اندر ہم جو مزدور بچے ہیں وہ اگر کسی ایسے ٹائم کے اندر کام کر رہے ہیں دکانوں کے اوپر کہ جس کو ان کا روزگار جو ہے اس کو متاثر نہیں کیا گیا، بلکہ ان کو اس ٹائم کے اندر سپیس دی گئی، جیسے صبح 7 بجے سے لے کے 10 بجے تک وہ آ کے پڑھیں، 10 بجے کے بعد وہ اپنی دکانوں پہ جائیں، اور وہ ایسے بچے جو شام میں آ سکتے ہیں جن کا صبح منڈی وغیرہ کا کام ہے تو وہ شام کو جو ہے وہ آ سکتے ہیں۔ اگر ہم یہ کہیں کہ مکمل طور پہ ہم ان کو ایجوکیشن کی طرف لے آئیں اور ان کا کاروبار یا جو بھی ان سے وضع چیزیں ہیں ان کو ختم کر دیں تو یہ تو ممکن ہی نہیں ہے کہ گھر کا روزگار جو ہے وہ بند ہو جائے گا۔ اور ایک اور بدقسمتی، ہم پھر وہی بات آ جاتی ہے مہنگائی والی، کہ ہم اس دن پروگرام کر رہے تھے، ہم نے پہلے بھی یہ بات میں نے ڈسکس کی کہ ایک رکشا ڈرائیور ملا اور اس نے مجھے کہا کہ اسلام نے حکم دیا ہے کہ 7 سال کے بچے پر نماز فرض ہو گئی، لیکن بدقسمتی ہے کہ ہمارے 5 سال کے بچے ہوٹلوں پہ کام کر رہے ہیں۔ نماز اس لیے فرض نہیں کی کہ 7 سال کے بچے پڑھ کے وہ محنت نہ کرے، کم عمر ہے نا، 7 سال کے بعد وہ نماز کی طرف چاہے 5 ٹائم نماز پڑھے، لیکن ہمارے 4 سال کے بچے، 5 سال کے بچے، 6 سال کے بچے ہوٹلوں پر، ورکشاپس پر کام کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ وجہ غربت، مہنگائی، اور ہمارے صاحب اقتدار لوگوں کو اس بات کی شاید فکر نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے یہ چیزیں دیکھی نہیں ہیں، انہیں نہیں پتا کہ عام آدمی کس طرح سے ان چیزوں کو مینیج کر رہا ہے۔ اور ان پڑھ اگر میں بندے کی بات کرتا چلوں تو وہ آپ کو شاید اس مارکیٹ کے اندر جو ہے وہ مہنگا ملے گا، پڑھا لکھا پھر آپ کو سستا مل جائے گا۔ 12-15 ہزار روپے کی ملازمت کی آپ بات کریں اور جا کے کسی بھی جگہ پہ کوئی ایڈ دیں تو آپ دیکھیں گے کہ پڑھے لکھے جو لوگ ہیں وہ اس ملازمت پر آ جائیں گے۔ وجہ یہ کہ ہم نے سکلز بھی تو نہیں سیکھی نا، ٹیکنیکل ایجوکیشن جب تک ہمارے پاس نہیں ہوگی تو میں نہیں سمجھتا۔ ہم اس پہ مزید بات کریں گے۔ میڈم، جس طرح ہم نے تعلیم کے حوالے سے بات کی، جو استاذہ کی اپنی شخصیت ہوتی ہے اس کے اثرات جو طلباء کے رویوں پر کس حد تک ہوتے ہیں، تعلیمی دلچسپی کس طرح سے کریٹ کر سکتے ہیں، استاذہ کے رویے بھی تو اس میں بہتر ہونے چاہیے۔ میرے خیال میں 200%۔ کیوں؟ کیونکہ مین جو وہاں پر کلاس میں میجر رول پلے کر رہا ہے، نو ڈاؤٹ اب ہم سوئچ اوور کر رہے ہیں اسٹوڈنٹ سینٹرڈ لرننگ کی طرف، پھر وہی بات کہ ہم ماڈرنائزیشن کی طرف تو جا رہے ہیں، لیکن ہم نے اپنی کچھ کلچرل ویلیوز ہیں، ٹھیک ہے،
بینگ اے پاکستانی ہم نے ان چیزوں کو ہم نہیں چھوڑ سکتے اور ہمیں چھوڑنا بھی نہیں چاہیے. آپ ترقی کریں، بٹ ترقی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ بالکل ہر چیز سے مبرہ اور آزاد ہو جائیں. بات کروں ہمارے ساتھ کالر آ گئے ہیں بھاولپور سے، ضرور. شبیر. السلام علیکم شبیر صاحب. وعلیکم السلام سر، آپ کا پروگرام دیکھ رہا ہوں، اس چینل پہ بہت اچھا پروگرام کر رہے ہیں آپ. جی جی، سوال کیا پوچھنا چاہیں گے شبیر بھائی؟ سوال کرنا سر، میں نے پہلے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا. جی. انہوں نے بھی کچھ نہیں مہنگا آ گیا، غریب آدمی میں سر. ٹھیک ہے. ریڈی لگتا برگر کی نا. ہاں. تو آپ کے چینل والے وہاں آتے رہتے ہیں، ساتھ میں دیکھ رہا ہوں آپ کا پروگرام لائف مزہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ شبیر صاحب. سوال بہت اچھے طرح سے کہہ رہا ہوں، ووٹ ہم نے پی ٹی آئی کو بھی دے دیا، اس نے بھی مہنگائی کے علاوہ کچھ نہیں دیا سر. پریشانی پریشانی. ہاں جی، بہت شکریہ شبیر صاحب. یقیناً لیکن ووٹ تو دینا چاہیے، امانت ہے، سوچ سمجھ کر دیں. اور جن کو ووٹ دیتے ہیں ان سے ذرا پوچھیں بھی صحیح کہ بھائی جان ووٹ لے جاتے ہیں تو کیا بہتر پالیسی دی آپ نے، اسمبلی میں کیا آواز اٹھائی ہمارے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ٹیکس لگائے تھے کیوں لگائے تھے، ان سے ذرا یہ سوال پوچھے گا جو بھی ووٹ مانگنے کے لیے آپ سے، جس پارٹی کا بھی امیدوار آپ کے پاس ہے اس سے گلی کا سوال نہ پوچھے گا، یہ پوچھے گا کہ ٹیکس کس بات کا لگایا تھا، یہ جو ایف ٹی پی لگائے تھے بجلی کے بلوں پہ کیوں لگائے تھے، اور ہماری یہ سیشن کم کی ہیں تو اپنی سیشن کیوں کم نہیں کی، یہ بھی سوال پوچھے گا. تبھی کچھ بہتری آئے گی، تبھی اگلی اسمبلی میں یہ خیال کریں گے کہ عوام پوچھتی ہے. جب آپ گلیاں پکیاں ہم کرائیں گے تو پھر وہ خیال نہیں کریں گے. میڈم ہم بات کر رہے تھے ٹیچر کے رویوں کے اثرات بچوں میں کس طرح ہوتے ہیں. بلال، میں آپ کو ایک ایگزامپل کے ذریعے سمجھاتی ہوں. آئی ایم اے ورکنگ وومن، ٹھیک ہے. مجھے صبح سویرے جلدی اٹھنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. بینگا خاتون میرا یہ کردار ہے اور مجھے یہ نبھانا بھی چاہیے. اور پھر میں نے ناشتہ وغیرہ دیکھنا، بچوں کو تیار کرنا، ان کو بھیجنا انڈر پریشر. میرے مائنڈ میں چل رہا ہوتا ہے کہ میں نے جانا ہے، میں نے ٹائم پہ پہنچنا ہے. میاں صاحب کو بھیجا، اس کے بعد میں نے خود ڈرائیو کرنا ہوتا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ ڈرائیونگ جو ہے وہ ایک پورا تھریٹ ہے. بالکل ایسے ہی. ٹھیک ہے. اچھا، جب میں وہاں تک پہنچی اپنے کالج میں، بیچ میں کوئی انسیڈنٹ ہو گیا، لیٹ سپوز کوئی کسی نے مجھے ایسے ہراس کر دیا یا کچھ بھی، میرا موڈ آف ہو گیا. اب وہی پریشرز اور موڈ آف اس سائیکی کے ساتھ میں کلاس میں انٹر ہوں، میرے چہرے پہ 12 بجے ہوں، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ بچے کیا رسپانس دیں گے مجھے؟ آبویس سی بات ہے کہ وہ میرے سے انوائڈ رہیں گے. بچے بنک کر جاتے ہیں کلاس ایسے ٹیچرز کی. یہ بہت اس وجہ سے ہو رہا ہے کہ ٹیچر ان کو اس لیول پہ لے نہیں جاتا. وہ انگیج ہی نہیں کر رہا اپنے بچوں کو. وہ ان کو اس کو پتا ہے کہ ٹیچر نے آنا ہے، ٹیسٹ لینا ہے، نہیں دیا تو خوب پھر انسلٹ بھی ہو سکتی ہے، کوئی تھریٹ بھی ہو سکتا ہے، واٹس ایور. اٹ ڈیپینڈز آن دا ٹیچر، ٹھیک ہے. لیکن میری ذاتی طور پہ ہمیشہ یہ کوشش ہوتی ہے کہ میں بچوں کو اپنے ساتھ ایک ریپو ڈیولپ کروں. آپ بازار بھی جاتے ہیں نا کسی شاپ کیپر کے پاس، تو آپ اس بندے سے چیز لینا پسند کرتے ہیں جو آپ کو رسپیکٹ دیتا ہے، جو آپ کے ساتھ ایک ریپو ڈیولپ کرتا ہے، ٹھیک ہے. اور آپ دوسروں کو بھی کہیں گے وہ فلانی شاپ ہے، وہ فلانا بندہ ہے، نشانیاں دیں گے کہ آپ اس پہ چلے جانا، وہ بڑا اچھا آپ کو ریزنیبل، چاہے وہ مہنگا بھی دے رہا ہو لیکن آپ خوش ہو کے جاتے ہو. تو ٹیچر از لائک دیٹ کہ وہ ہم ایک صبح شاپ کھولنی ہوتی ہے، کسٹمرز کو ہم نے انگیج کرنا ہوتا ہے، ان کو اس میں انوالو کرنا ہوتا ہے، اور پھر وہ جب وہاں سے نکلے تو وہ اپنے اندر ایک پازیٹیو انرجی. آپ یہ دیکھیں، یہ ایک مائنڈ سائنس ہے کہ آپ کے مائنڈ سے نا وائبز نکلتی ہیں، ٹھیک ہے. تو اگر تو آپ پازیٹیو وائبز جنریٹ کریں گے تو وہ ارد گرد کے جتنے لوگ ہیں وہ آپ سے اٹیچ ہوتے جائیں گے اور ان میں پازیٹیوٹی، ٹھیک ہے، ملٹی پلائی ہوگی. اور اگر آپ جو ہی سڑی ہوئی شکل، سوری ٹو سے، لے کے جائیں گے، ٹھیک ہے، زبان پہ جو ہے وہ کانٹے ہوں گے، تو پھر بچوں کو آپ کیوں بلیم دے رہے ہیں؟ میڈم بہت شکریہ آپ کا. ہمارے پاس وقت کم تھا، ڈسکشن مزید ہو سکتی تھی، تو بہت شکریہ آپ کا ہمارے پروگرام. بلال، آپ کا بہت بہت شکریہ فار کالنگ می، فار ریمبرنگ می. اٹس اے گریٹ پلیئر اینڈ آنر فار می کہ یو ٹاک ود می. اینڈ ایکچولی میرے جو دل کی باتیں تھی شاید میں وہ یہاں پر کہہ سکی، شاید تھوڑی کڑوی بھی تھی، بٹ آئی تھنک کہ یہ ضروری ہے. بہت شکریہ میڈم. وسیم شہزاد آپ کا بھی شکریہ. ناظرین، ہم بریک پہ جائیں گے، بریک سے واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ ہمارے نئے مہمان موجود ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا.